أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. محترم زي وقار أهل علم، الله سبحانه وتعالى نے ہم انسانوں کی جو تخلیق فرمائی ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمارے اندر بہت ساری نفسیاتی مزاج اللہ نے رکھے ہیں. انسان اپنے اندر بہت ساری خوبیاں رکھتا ہے اور بہت ساری حساسیت بھی رکھتا ہے، بہت سارے اپنے اندر نزاکتیں رکھتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انسان کے مزاج میں یہ بھی بات رکھی ہے کہ انسان خلاف طبیعت چیز دیکھ کر کے جلدی گھبرا جاتا ہے، محزون رہتا ہے، غمزدہ ہو جاتا ہے، خصوصاً جب وہ دیکھتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے انسان کو یعنی اجتماعیت پسند بنایا ہے. انسان الگ تھلگ نہیں رہ سکتا ہے، اکیلا رہ کر کے زندگی نہیں گزار سکتا ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان میں الفت رکھی ہے، مودت رکھی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یعنی انسانوں میں جانوروں کی طرح، جو جانوروں میں بھی اللہ نے وہ چیز رکھی ہے، انسانوں کی طرح جانوروں کے اندر بھی یہ چیز نمایاں ہے کہ وہ بھی الگ تھلگ نہیں رہ سکتے ہیں. ذاتی طور پر وہ مریض بھی ہو جائیں گے، مر بھی سکتے ہیں. اسی لیے اہل علم نے کہا کہ اگر کوئی پرندے کو پالنا چاہتا ہے تو وہ ایسا بھی پرندہ ہو کہ جو اکیلا رہ سکتا ہے. اگر وہ اجتماعیت پسند ہے، اگر وہ اپنے جوڑے کے بغیر نہیں رہ سکتا ہے، تو شرعاً وہ اس کے لیے جائز نہیں ہے. ایسے میں انسان اجتماعیت پسند ہے. اگر انسان اس کو اس کے اقارب، اس کی بھائی بہن، اس کی ماں باپ، اس کے دوست و احباب، اس کے کاروباری لوگ، اور کہیں کمپنی میں کسی ادارے میں کام کرنے والے لوگ کسی بھی مناسبت سے اگر اس سے قطع تعلق کر لیتے ہیں اور اسے بات چھوڑ دیتے ہیں، بات چیت ختم ہو جاتی ہے، تو یقین مانیے کہ انسان بہت ہی غمزدہ ہو جاتا ہے، شکستہ دل ہو جاتا ہے. ایسے میں مجھے اس واقعے کو رکھ کر کے، انسان کی اس فطرت کو رکھ کر کے، اس تناظر میں یہ بتلانا مقصود ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کل روز قیامت کچھ ایسے افراد ہوں گے جن کی عادتیں، جن کی نادانیاں، جن کے گناہ اور جن کے جرائم کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ان سے بات نہیں کریں گے، اللہ تعالیٰ ان سے ہم کلام نہیں ہوں گے. یہ ایک انسان کے لیے بہت ہی بڑا عذاب ہے، سخت ترین عذاب ہے. جہنم میں اس کے لیے جو طرح طرح کے عذاب ہیں، اس پر بھاری پڑ جانے والا عذاب ہے. بحیثیت مسلمان ہمیں اس کا بہت درد ہونا چاہیے، بہت احساس ہونا چاہیے. انسان اکیلے میں بیٹھ کر کے بھی سوچے کہ میں ایسا کچھ نہ کروں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کل مجھ سے کلام نہ کرے، نصر اللہ السلامہ. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کئی مقامات پر ان لوگوں کی نشاندہی فرمائی ہے جن سے اللہ تعالیٰ کل روز قیامت کلام نہیں کریں گے. اللہ رب العالمین نے سورۃ المؤمنون کے اواخر میں بیان فرمایا کہ الم تکن آیاتی تتلا علیکم فکنتم بہا تکذبون قالوا ربنا غلبت علینا شقوتنا وکنا قوما ضالین ربنا اخرجنا منها فان عدنا فانا ظالمون قال اخسؤوا فيها ولا تكلمون. اللہ تعالیٰ کل روز قیامت ایسے لوگوں سے کہیں گے کہ کیا تم کو میری آیتیں نہیں پہنچی تھیں، میری آیتیں پڑھ کر کے نہیں سنائی گئی تھیں تم لوگوں کو، اور تم نے جھٹلایا اس کو.
تکذیب کی، استہزاء کیا، مذاق اڑایا، انکار کیا، وہ کہیں گے کہ اے اللہ تیری باتیں تو آئی تھیں، تیرے انبیاء بھی آئے تھے، لیکن ہماری جو خواہشات اور ہماری جو نفسانی خواہشات ہیں وہ غالب رہیں، دنیاوی اعتبار سے جو ہمارا لگاؤ تھا دنیا سے وہ چیز غالب رہی، ہم جو ہیں آنکھ کے اندھے نہیں تھے لیکن دل کے اندھے تھے، ہم بصیرت سے محروم تھے، بصارہ تو تھی ہم کو، سوچا نہیں سمجھا نہیں ہم نے، لو کنا نسمع او نعقل ما کنا فی اصحاب السعیر، لیکن اے اللہ اگر تو ہمیں مہلت دے دے اور ہم جائیں دنیا میں دوبارہ، دوبارہ بھی اگر ہم ایسے ہی لوٹ کے آتے ہیں تو تو ہمیں جو ہے عذاب دے دے، اور اس وقت ہم ظالم ہی کہلائیں گے، اللہ تعالیٰ کہے گا کہ اخصو فیہا ولا تکلمون، اخصو یعنی تباعدو کے معنی میں دور ہو جاؤ میرے سے، یعنی کتا جو ہوتا ہے کلب کتا، اس کی اپنی نجاست کی وجہ سے لوگ اسے جس انداز میں اخصا کہتے ہیں عربی زبان میں، یعنی اس کو کیسے دور ہٹاتے ہیں، کیسے اپنے دامن کو بچاتے ہیں، کیسے بھگاتے ہیں اس کو، کتنی نفرت آمیز لہجے میں ہم اس کو دور کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کہے گا کہ اخصو فیہا ولا تکلمون، اور مجھ سے بات مت کرو، یہ عذاب جو ہے نسأل اللہ السلامہ یہ سننا خود کافی ہے آدمی کے مرنے کے لیے، لا يموت فیہا ولا یحیا، اور وہاں پر موت نہیں ہے، وہ کافی ہے، سب سے بڑا عذاب ہے، اللہ تعالیٰ کہہ دے کہ مجھ سے بات مت کرو، اللہ سبحانہ وتعالی نے سورۃ آل عمران میں بیان فرمایا کہ ان الذین یشترون بعہد اللہ و ایمانہم ثمنا قلیلا اولئک لا خلاق لہم فی الآخرہ ولا یکلمہم اللہ ولا ینظر الیہم یوم القیامہ ولا یزکیہم ولہم عذاب علیم، اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جو لوگ چند روپیوں کی خاطر، دنیا کی معمولی مفاد کی خاطر اللہ تعالیٰ کی کتاب پر ایمان لانے سے جو ہے مطلب صرف دنیا کی خاطر اللہ تعالیٰ کی کتاب پر ایمان نہیں لاتے ہیں، چند روپیوں کی خاطر اور دنیا کے چند مفاد کی خاطر اپنے ذاتی مفادات کی وجہ سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے انبیاء کی تکذیب کر دیتے ہیں، آخرت کا انکار کر دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی توحید کا انکار کر دیتے ہیں، الوہیت کو پسند نہیں کرتے ہیں، اور پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا کہ جو لوگ جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں اپنے بات کو منوانے کے لیے، کہا کہ اتنے نادان ہیں اور اتنے سچی لوگ ہیں، اتنے کم ظرف لوگ ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ایسے لوگوں سے بات نہیں کرے گا، لا یکلمہم اللہ ولا ینظر الیہم یوم القیامہ ولا یزکیہم ولہم عذاب علیم، نہ اللہ تعالیٰ ان کی طرف رحمت کی نگاہ ڈالے گا اور نہ ہی اللہ تعالیٰ انہیں ان کے گناہوں سے پاک کرے گا، عیاذا باللہ، اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ میں بیان فرمایا بالکل نصف میں وسط میں اس کے، ان الذين يكتمون ما انزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا اولئك ما ياكلون في بطونهم الا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامه ولا يزكيهم ولهم عذاب اليم، کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کی باتوں کو چھپاتے ہیں، حق لوگوں تک پہنچاتے نہیں ہیں، حق معلوم کرنے کے لیے لوگوں کو دیتے نہیں ہیں، مواقع نہیں دیتے ہیں تاکہ ان کے جو مفادات ہیں وہ بنے رہیں، ان کی جو ساکھ ہے وہ لوگوں میں باقی رہے، اللہ تعالیٰ کہے گا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ایسے لوگ جو اپنے مفادات کی بنیاد پر جو پیٹ بھر رہے ہیں وہ جہنم کی آگ ہے، یعنی نتیجہ یہی ہوگا ان کا، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ ایسے لوگوں کو یہ اعزاز ہی نہیں دے گا کہ اللہ تعالیٰ ان سے کلام کرے، اللہ تعالیٰ ان سے بات کرے، احادیث مبارکہ بھی بہت آتی ہیں اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے اللہ کے رسول نے کہا کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے بات نہیں کرے گا، سب چیزیں تو میں آپ کو نہیں سناؤں گا لیکن کچھ چیزیں تو میں برسبیل مثال آپ کے سامنے رکھوں گا، بس یہ احساس دلانے کے لیے کہ ہم ان امور سے بچے ہیں، کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارا شمار یا ہماری عادتیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے یعنی کلام کی جو سعادت ہے اس سے ہم محروم ہو جائیں. ایک حدیث مبارکہ ہے صحیح مسلم کی کتاب الایمان میں، یہ حدیث موجود ہے، ابو ذر الغفاری رضی اللہ عنہ کو اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ، تین طرح کے لوگ ایسے ہوں گے جن سے اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن کلام نہیں کرے گا. اہل علم کہتے ہیں کہ جو ثلاثۃن ہے وہ تین عدد پر وہ محصور نہیں ہے، بات وہ اسی پر انحصار نہیں ہے، حصر والی بات نہیں ہے، کیونکہ ثلاثۃن کی اس طرح کی جو عبارت ہے، یہ جو اسلوب ہے، کئی اوصاف کے تعلق سے اللہ کے رسول نے کہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. سبعۃ یضلہم اللہ، وہ ساتھ ہی نہیں ہیں، اور بھی لوگ ہیں. تو اس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ کچھ ایسے لوگ ہوں گے جن سے اللہ تعالیٰ کلام نہیں کرے گا،
جانتے ہیں ابو ذر الغفاری نے کیا کہا؟ خوابو و خسرو من ہم یا رسول اللہ، ہلاک ہو گئے وہ لوگ، برباد ہو گئے وہ لوگ، اے اللہ کے رسول کون ہیں بتائیے، وہ اوصاف کیا ہیں ان کے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو لوگ ایسی عادتوں کے عادی ہوں گے یا ایسی خصلتیں ان کے اندر ہوں گی، مثلا المنان الذی لا یعطی شیئا الا منہ، وہ شخص جو لوگوں کو کچھ بھی دیتا ہے تو بس احسان جتلانے کے لیے دیتا ہے، قلیل ہو کہ کثیر ہو، بس دیتا ہے تو احسان جتلانے کے لیے دیتا ہے، یہ اتنا کم ظرف انسان ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے بات نہیں کرے گا، یعنی اس کی حیثیت کیا ہے، اللہ نے دیا ہے اس کو، اور جو پھر بھی لوگوں کو دیتا ہے تو احسان جتلاتا ہے، نصر اللہ السلام، اللہ تعالیٰ ایسے آدمی سے بات نہیں کرے گا. اور ایک وہ شخص المنفق سلعته بالحلف الفاجر، جھوٹی قسمیں کھا کر کے لوگوں میں فروخت کرتا ہے چیزوں کو تاکہ لوگ اس کی بات پر اعتبار کریں اور اس پر یقین کریں اور اسی سے چیزیں خریدیں، یعنی اللہ تعالیٰ نے مقدر کر رکھا ہے اس کو کتنا ملے گا، لیکن اللہ پر توکل کے منافی عمل ہے اس کا، وہ اس لائق ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو بات سے محروم کر دے، اللہ تعالیٰ کے وہ کلام سے محروم ہو جائے گا وہ، نسأل اللہ السلامہ. المسبل ازارہ، وہ رجال، وہ مرد حضرات جو اپنے ٹخنوں سے نیچے کپڑوں کو لٹکاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سے بھی کلام نہیں کرے گا. ایک اور حدیث آتی ہے جو صحیحین کی ہے، یعنی متفقن علی حدیث ہے، صحیح بخاری میں کتاب الاحکام اور صحیح مسلم میں کتاب الایمان میں وہ حدیث ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس آدمی سے بھی کلام نہیں کرے گا، رجل علی فضل ماء بالطریق، کہ ایک شخص رہتا ہے بیابان میں، ایک شخص بیابان میں رہتا ہے اور اس کے پاس پانی بھی ہے وافر مقدار میں، اس کی پوری ضرورت بھی ہو جاتی ہے، اور پھر جو مسافرین وہاں سے گزرتے ہیں یمنعہ ابن السبیل، اور پھر مسافر کو پانی بھی نہیں دیتا ہے جبکہ مسافر کو پانی کی حاجت زیادہ ہوتی ہے اس وقت. یعنی آج کل بھی اگر مان لیں کہ جو ہے لوگ ہائی وے میں جاتے ہیں، درمیان میں کچھ چھوٹی موٹی دکانیں ہوں اور کچھ گھر آ جائیں لوگوں کے، اور ان کے پاس پانی بھی وافر مقدار میں ہو، اور کسی کو پانی کی اشد ضرورت ہو اور پوچھے اور نہ دیتا ہو، تو اللہ کے رسول کے اس حدیث کے ذمن میں وہ بھی آ جاتا ہے، نسأل اللہ السلامہ. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایک وہ شخص بھی، رجل بایع اماما لا یبایعہ الا لدنیا، امام وقت سے، خلیفہ وقت سے بیعت صرف اس لیے کرتا ہے کہ اس کو کچھ فائدہ ہو جائے، اسلام کے سرخروئی کے لیے نہیں، اپنے مفاد کے لیے. وہ اتنا کم ظرف انسان ہے، اتنا سطحی انسان ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان اعطاہ ما ترید وفا لہ، اسے اس کی خواہش کے مطابق کچھ مل جائے تو اس کی وفاداری کرے گا خلیفہ وقت کی، والا لم یفی لہ، پھر تو نہیں کرے گا، وہ اس کی وفاداری نہیں کرے گا خلیفہ وقت کی. اللہ تعالیٰ ایسے آدمی سے بھی کلام نہیں کرے گا. شیخ زانن، صحیح مسلم کی حدیث ہے، ایک وہ شخص جو بوڑھا ہو، اس کے پاس پورے دوائی ختم ہو چکے ہوں اور اس کے اندر کے وہ احساسات مر چکے ہوں، اور پھر بھی وہ جو ہے مطلب فحش کام کرتا ہو، اللہ تعالیٰ اس سے بھی کلام نہیں کرتے ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ملک کذاب، وہ بادشاہ جو جھوٹ کہتا ہے. بادشاہ ہے، اس کو جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت، اس کو کس سے ڈر ہے، پھر بھی جھوٹ بولتا ہے، اللہ تعالیٰ اس سے بھی کلام نہیں کرتے ہیں. اور ایک وہ فقیر جو کہ مستکبر ہو، تکبر کرنے والا ہو. بہرحال یہ سب اوصاف آتے ہیں احادیث مبارکہ کے اندر، یہ ساری چیزیں بتلانا اصل مقصود نہیں ہے، یہ بتلانا مقصود ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی برائیوں سے بچائے رکھے. سبحان اللہ، کل ہمارا کون ہوگا بتائیے؟ ہمارے ماں باپ، ہمارے بیوی بچے، ہمارے دوست و احباب، میں آپ کے لیے، آپ میرے لیے، کون ہے ہمارا؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف ہمیں لوٹ کے جانا ہے. وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، ہمیں اللہ کی طرف لوٹ کے جانا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہم سے کلام نہ کرے، یا اللہ کتنی بڑی آفت ہوگی یہ. حالانکہ اللہ تعالیٰ کلام کرتے ہی ہیں سب سے. ایک حدیث آتی ہے، متفقن علی حدیث ہے، صحیح بخاری میں کتاب الرقاق اور صحیح مسلم میں کتاب الکسوف میں حدیث آتی ہے. عدی بن ابی حاتم رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ما منکم من احد الا وسیکلمہم اللہ یوم القیامہ لیس بین اللہ وبینہ ترجمان، کہ کل قیامت کے دن تم میں سے ہر شخص سے اللہ تعالیٰ گفتگو فرمائیں گے، ہر شخص سے بات کریں گے براہ راست، درمیان میں کوئی مترجم نہیں ہوگا.
لیکن اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے کلام نہیں کرے گا جس سے وہ خوش ہو جائے، ایسا کلام نہیں کرے گا، ایسی بات نہیں کرے گا جس سے ان کے دل میں سرور داخل کرنا مقصود ہو، ایسی بات نہیں کرے گا اللہ رب العالمین ان سے. نہ بات تو کرے گا، اللہ کی نظر میں تو ہوں گے وہ، لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ وہ نظر نہیں ڈالے گا جو ان کے لیے ایک رحمت کی نظر ہو. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی اس طرح کی بے شمار احادیث ہیں. اس کے برخلاف آپ دیکھیں اہل ایمان کو اللہ تعالیٰ جن سعادتوں سے مالا مال کرتا ہے، ان میں سے ایک عظیم سعادت ان سے براہ راست ہم کلام ہو کر کے سعادت دیتا ہے ان کو. اللہ تعالیٰ نے سورۃ یاسین میں بیان فرمایا، ان اصحاب الجنۃ الیوم فی شغل فاکہون هم وازواجهم فی ظلال علی الارائک متکئون لهم فیها فاکہۃ ولہم ما یدعون سلام قولا من رب الرحیم. کہ اہل جنت مشغول ہوں گے، مشغول ہوں گے اپنی دلچسپیوں میں، کھانے پینے میں، حور جو انہیں عطا کی جائیں گے ان میں مشغول ہی مشغول ہوں گے، اپنی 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 ازواج کے ساتھ جو ہے بہترین کرسیوں میں بیٹھے ہوئے ہوں گے، آرام دہ صوفوں پر بیٹھے ہوئے ہوں گے، جو دل میں آئے گی بات ان کے وہ طلب کریں گے اور اس کو نوش فرمائیں گے. اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ ان سب نعمتوں کے ساتھ سلام قولا من رب الرحیم، رب الرحیم کی طرف سے سلامتی آئے گی. قول قول اللہ کی طرف سے، قول اللہ کی طرف سے بات چیت ہوگی، اللہ سلام کرے گا ان کو براہ راست، ملائکہ کو بھیجے گا نہیں کہ جا کے میرا سلام سنا کے آ جاؤ، اللہ تعالیٰ سبحان اللہ. سورۃ الاحزاب میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، وتحیتهم یوم یلقونہ سلام واعد لهم اجرا کریما. اللہ کی طرف سے جو ہے مطلب جو لقاء ہوگی، جو سلام کلام ہوگا، سبحان اللہ کتنی عظیم سعادت. اب دیکھیے ایک حدیث مبارکہ ہے صحیح مسلم کی کتاب الایمان ہی میں، صہیب ابن سنان الرومی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اذا دخل اہل الجنۃ الجنہ، جب اہل جنت جنت میں داخل ہو جائیں گے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جنتیوں کو جو بے شمار نعمتیں مل چکی ہیں ان کو، نعمتوں ہی میں ہیں، پھر بھی اللہ تعالیٰ ان سے کلام کرے گا اور پوچھے گا ان سے، یقول اللہ تبارک و تعالیٰ، یعنی اللہ کلام کرے گا ان سے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ پوچھے گا ان کو بغیر کسی آڑ کے، اللہ کی رؤیت بھی ہوگی، آدمی کلام کرے گا رب العالمین کہ اتریدون شیئاً ازیدکم، اور بھی کچھ چاہیے تم کو، میں کچھ اور زائد چیز عطا کروں تم کو؟ جنت کی ساری نعمتیں مل جانے کے بعد، اتریدون شیئاً ازیدکم، اور بھی کچھ چاہیے؟ اہل جنت کہیں گے کہ یا اللہ سبحان اللہ، الم تبیض وجوہنا، اللہ تو نے ہمارے چہروں کو روشن نہیں رکھا ہے، حشاش بشاش نہیں رکھا ہے، ہمارے چہرے تو سیاہ نہیں ہیں نا، سفید ہیں، روشن ہیں، تر و تازہ ہیں. الم تدخلنا الجنہ وتدخلنا الجنہ وتنجنا من النار، یا تو نے ہمیں جنت میں داخل نہیں کر دیا ہے اور ہمیں جہنم سے نجات نہ دیا ہے، نجات بھی دے دیا ہے، اب کیا بچی ہے چیز؟ پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے چہرے سے پردہ ہٹے گا اور اللہ تعالیٰ اپنا دیدار بھی کروائے گا. لیکن یہاں بات مجھے جو مقصود ہے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ خود براہ راست اہل جنت سے کلام کروائیں گے، سعادت ہے. امام ترمذی اور امام ابن ماجہ رحمہم اللہ اپنی اپنی السنن میں ایک حدیث لاتے ہیں، امام ترمذی کتاب التفسیر میں اور امام ابن ماجہ مقدمۃ الکتاب میں، کتاب افتتاح الکتاب میں. جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ جب ان کے والد کا انتقال ہوا احد کے میدان میں، بہت غم زدہ تھے، یہ بہت غم زدہ تھے، اتنے غم زدہ تھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور آ کر کے کہا کہ ما لی اراک منکسرا، میں کیا دیکھتا ہوں کہ تم بہت ہی غم زدہ ہو، شکستہ دل ہو؟ جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اللہ کے رسول، والد جو شہید ہو چکے ہیں، ترک دیناً وعیالاً، بہت قرض چھوڑ کے گئے ہیں اور جو ہے گھر میں چھوٹی چھوٹی بچیوں کو چھوڑ کے گئے، نو بہنیں تھیں ان کی، اس وجہ سے میں پریشان ہوں. ایک نوجوان تھے، وہ تجربے کی ضرورت ہے، اتنے بہنوں کو سنبھالنے کی ضرورت ہے، خود کو شادی کرنے کی ضرورت ہے، کئی چیزیں جڑ گئی تھیں ان کی اور اتنا قرض ہے والد کے نام پر. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، افلا ابشروک بما لقی اللہ بہ اباک، کہ اے جابر میں تمہیں ایسی بات کی خوشخبری نہ سناؤں کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے والد سے کس انداز میں ملاقات فرمائی ہے، ابھی شہید ہوئے ہیں نا، کس انداز کی ملاقات ہے معلوم ہے آپ کو اللہ تعالیٰ کی آپ کے والد صاحب کے ساتھ؟ کہا کہ اے اللہ کے رسول کیوں نہیں، ضرور سنائیے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ما کلم اللہ من احد قط،
مَا كَلَّمَ اللَّهُ أَحَدًا قط، اللہ تعالیٰ نے جس کسی سے کلام نہیں کیا ہے اور جس سے بھی کلام کیا ہے، اِلَّا مِن وَرَائِ حِجَاب، پردے کے آڑ ہی میں، موسیٰ سے ہو، مجھ سے ہو، اللہ نے پردے کے آڑ ہی میں کلام کیا ہے. وَكَلَّمَ اللَّهُ أَبَاكَ كِفَاحًا، اور اللہ تعالیٰ نے تمہارے والد سے بغیر پردے کے، آڑ ہی نہیں ہے، براہ راست اللہ نے بات کی ہے تمہارے والد صاحب سے، مواجہ، آمنے سامنے، یہ سعادت ہے تمہارے والد صاحب کو. اور کہاں چھوٹا موٹا قرض، اور کہاں یہ سب چیزیں ہیں، یہ خوشخبری دیکھو. اللہ اکبر، سبحان اللہ. پھر اللہ کے رسول نے دعا بھی کی ان کے لیے اور ان کا قرض یوں ہی ختم ہو گیا، کل عدم، ایسے کہ گویا تھا ہی نہیں، اس سے دگنی کئی چیزیں مل گئی ان کو. بہرحال یہ سعادت حاصل کرنے کی کوشش کرنا چاہیے کہ دنیا ایک طرف ہو جائے، رب العالمین سے ہم کلامی کا شرف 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 اس سے ہم محروم نہ ہوں. اور چونکہ ہم اہل ایمان ہیں، اللہ تعالیٰ کی لقا پر یقین رکھتے ہیں، خود اللہ نے ہمارے بارے میں کہا ہے قرآن مجید میں، سورۃ البقرہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ مُلَاقُوهُ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ. لطیف اشارہ ہے اس میں کہ ہم اہل ایمان اللہ تعالیٰ کی لقا پر کامل یقین رکھتے ہیں. سورۃ البقرہ کے آغاز میں اللہ نے کہا، الَّذِينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُمْ مُلَاقُوا رَبِّهِمْ وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. سورۃ العنکبوت میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، من کان یرجو لقاء اللہ فإن اجل اللہ لآت وهو السمیع العلیم. اسی لیے سورۃ الکہف کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے کہا، فمن کان یرجو لقاء ربی فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربی احدا. تو بہرحال محترم ذی وقار اہل علم، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ایسی جو جرائم ہیں، اللہ ہمیں ان سے بچائے رکھے جس سے اللہ تعالیٰ کی سے ہم کلام ہونے کا جو شرف ہے اس سے ہم محروم نہ ہوں. دنیا ایک طرف ہو جائے، کسی سے ہمارا تعلق ہو نہ ہو، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ہمارا تعلق ہو، اور پھر اللہ سے جن کا تعلق ہے ان سے ہمارا تعلق ہو، کیونکہ وہ بھی ایک عبادت ہے، وہ بھی ایک اچھی خصلت ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں نیکیوں پر قائم دائم رکھے. آمین. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.